دلیل آوردن برای چیزی. دو. کسی بات کا سپشتی کرن کرنا. دو. چرا تو نیومدی؟ تم کیوں نہیں آئے؟ من مریض بودم. میں بیمار تھا. من نیومدم زیرا مریض بودم. میں نہیں آیا کیونکہ میں بیمار تھا. چرا او زن نیومد؟ وہ کیوں نہیں آئی؟ او زن خسته بود. وہ تھک گئی تھی. او زن نیامد چون خسته بود. وہ نہیں آئی کیونکہ وہ تھک گئی تھی. چرا او مرد نیامده؟ وہ کیوں نہیں آیا؟ او مرد حوصله نداشت. اس کا من نہیں کر رہا تھا. او مرد نیامد زیرا حوصله نداشت. وہ نہیں آیا کیونکہ اس کی اچھا نہیں تھی. چرا شما نیومدید؟ تم سب کیوں نہیں آئے؟ خودروی ما خراب است. ہماری گاڑی خراب ہے. ما نیامدیم چون خودروی من خراب است. ہم نہیں آئے کیونکہ ہماری گاڑی خراب ہے. چرا مردم نیامدن؟ وے لوگ کیوں نہیں آئے؟ آنها به قطار نرسیدن. ان کی ٹرین چھوٹ گئی تھی. آنها نیومدن زیرا به قطار نرسیدن. وے لوگ نہیں آئے کیونکہ ان کی ٹرین چھوٹ گئی تھی. چرا تو نیومدی؟ تم کیوں نہیں آئے؟ اجازه نداشتم. مجھے آنے کی انومتی نہیں تھی. من نیامدم زیرا اجازه نداشتم. میں نہیں آیا کیونکہ مجھے آنے کی انومتی نہیں تھی. دلیل آوردن برای چیزی. دو. کسی بات کا سپشٹی کرن کرنا. دو. چرا تو نیومدی؟ تم کیوں نہیں آئے؟ من
من مریض بودم. من بیمار تھا. من نیومدم زیرا مریض بودم. من نہیں آیا کیونکہ میں بیمار تھا. چرا او زن نیومد؟ وہ کیوں نہیں آئی؟ او زن خسته بود. وہ تھک گئی تھی. او زن نیامد چون خسته بود. وہ نہیں آئی کیونکہ وہ تھک گئی تھی. چرا او مرد نیامده؟ وہ کیوں نہیں آیا؟ او مرد حوصله نداشت. اس کا من نہیں کر رہا تھا. او مرد نیامد زیرا حوصله نداشت. وہ نہیں آیا کیونکہ اس کی اچھا نہیں تھی. چرا شما نیومدید؟ تم سب کیوں نہیں آئے؟ خودروی ما خراب است. ہماری گاڑی خراب ہے. ما نیامدیم چون خودروی من خراب است. ہم نہیں آئے کیونکہ ہماری گاڑی خراب ہے. چرا مردم نیامدن؟ وے لوگ کیوں نہیں آئے؟ آنها به قطار نرسیدند. ان کی ٹرین چھوٹ گئی تھی. آنها نیامدند زیرا به قطار نرسیدند. وے لوگ نہیں آئے کیونکہ ان کی ٹرین چھوٹ گئی تھی. چرا تو نیومدی؟ تم کیوں نہیں آئے؟ اجازه نداشتم. مجھے آنے کی انومتی نہیں تھی. من نیامدم زیرا اجازه نداشتم. میں نہیں آیا کیونکہ مجھے آنے کی انومتی نہیں تھی.